बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के ही पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। आज 20 सितंबर 2022 है, तो मैं गुजारिश करती हूँ मोहतरम पीर साहिब से कि वो हमें इस हवाले से मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद रखता हूँ कि आप अल्लाह के फजल से खैरियत से होंगे। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। मुख्तलिफ़ जगहों पर जाने का प्रोग्राम बनेगा। आज का दिन सैर व तफरीह के हवाले से नहायत अहम है। शराकती कारोबार में फ़ायदा हो सकता है। उम्मीद नहीं कि नज़दीकी सफ़र पर आपका शौक़ पूरा हो सके। आप लंबे सफ़र पर जा सकते हैं। बड़ा खूबसूरत आज आपका दिन का आगाज़ होगा। आपका प्रोग्राम बन रहा है मुख्तलिफ़ जगह पे सैर व तफरीह के लिए जाने के लिए। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि या वहाबो या रज़ाक़ों का विर्द करें। पीर साहब, टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। टॉरस का दिन आज सुबह का जो आगाज़ है वो थोड़ा सा ज़हनी तनावल के साथ शुरू होगा, लेकिन जूँ जूँ दिन चढ़ता जाएगा हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। जो आपके काम इल्तवा में थे वो इंशाअल्लाह ताला आज पूरे होते हुए नज़र आ रहे हैं। आप को मैं एडवाइस करूँगा कि जो आप सफ़र का प्रोग्राम बना रहे हैं वो आपके लिए बेहतर होगा इंशाअल्लाह, बैरून मुल्क या अंदरून मुल्क लॉन्ग ड्राइव के लिए। और आप जो आज इन्वेस्टमेंट करेंगे वो इंशाल्लाह आपके लिए बेहतरीन होगी। वकला हज़रात के लिए आज का दिन मजमूई तौर पर बहुत अच्छा है। या रकीबो या मुजीबो का विर्द करते हुए घर से निकलें। पीर साहब, जर्मनी बुर्ज जोज़ा के हवाले से बताइएगा। जो आप पिछले कई दिनों से जो मुख्तलिफ़ एंगल से आप सोच रहे हैं वो यकीनन आपकी सोच दुरुस्त है, आपकी डायरेक्शन दुरुस्त है, लेकिन इस डायरेक्शन के साथ आपके जो कुछ फ़ैसले जल्दबाजी के हैं वो आपके लिए बाइस नुकसान खुदा न खास्ता हो सकते हैं। अपने घर के माहौल को कोशिश करें अच्छा रहे। आपके वैसे घर का माहौल मजमूई तौर पे बहुत खुशगवार है, बच्चों के साथ और वालिदैन के साथ और दोस्तों के साथ। आज आपका दिन बड़ा ही अच्छा दोस्तों के साथ गुजरेगा और घर वालों के साथ इंशाल्लाह। या वकीलों या कवियों का विर्द करें, अल्लाह ताला आपका हामी नासर होगा। सदका दें, सदका बहुत सारी बलाओं को टालता है। पीर साहब, कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। इसमें कोई शक नहीं कि आप बड़ी हिम्मत वाले इंसान हैं, लेकिन ये देख लें कि आपकी इस हिम्मत के साथ साथ कुछ लोग ऐसे हैं जो आपको तनकीद का निशाना बनाकर आपको डिस्करेज करने की कोशिश करते हैं। लोगों की बातों में मत आएँ, फ़ैसला दिल और दिमाग से करें और दुआ भी साथ करें अल्लाह ताला से। आज का दिन आपका इन्वेस्टमेंट के हिसाब से अच्छा है। और दूसरा ये है कि घर के माहौल में जो कशीदगी है वो भी आज इंशाल्लाह ख़त्म हो सकती है। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नामों का विर्द करें, या लतीफ़ो या ख़बीरों का विर्द करें। पीर साहब, लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। आज दिन का आगाज़ एक अच्छी ख़बर के साथ हो सकता है और आज का दिन आपका बड़ा ही खुशगवार और अच्छे मूड में गुज़रता हुआ नज़र आ रहा है। कुछ ऐसे लोग जो आपसे नाराज़ थे वो सुलह के लिए आपकी तरफ हाथ बढ़ाएंगे। घर का माहौल अच्छा रहेगा। डॉक्टर हज़रात के लिए आज का दिन थोड़ा सा परेशानी का खुदा न खास्ता। और मैं आपको एडवाइस करूँगा दोस्तों को, आज के दिन जो भी फ़ैसला करें उसको दोबारा देखें, क्योंकि आज के दिन किया हुआ फ़ैसला जिसका बहुत ज़्यादा असर आने वाले दिनों में हो सकता है। कोशिश करें कि अपने मामलात को तरतीब में देने की आज के दिन कोशिश करें। आने वाले दिनों में इंशाल्लाह खूबसूरती होगी आपकी ज़िंदगी में। या मुज़िल्लो या समीओं का विर्द करें, अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, विरगो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। मुलाज़िम पेशा लोगों के लिए आज अच्छा इम्कान है, तरक्की हो सकती है मुलाज़िम पेशा लोगों की। और जो कारोबारी हज़रात हैं उनके लिए भी आज की इन्वेस्टमेंट बेहतर नज़र आती है। और जो लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो थोड़ा सा आज के दिन मुहतात रहें।
بیرون ملک سفر سے ابھی تھوڑا سا سوچ لیں، جلدی میں کوئی فیصلہ جلد بازی میں نہ کریں۔ اندرون ملک سفر ہو سکتا ہے جو وسیلہ ظفر ہوگا۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام جو ہیں وہ یا رقیب ہو یا مجیب ہو کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اور صدقہ بھی دیں۔ صدقہ بہت ساری بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ پیر صاحب لبرا برج میزان کے حوالے سے بتائیے گا۔ آج دن کا آغاز کسی خبر سے ہو سکتا ہے، اللہ کرے وہ خبر آپ کے لیے اچھی ہو، لیکن کچھ ایسی خبر جو آپ کو بہت ساری سوچوں میں مبتلا کر دے گی۔ اندرون ملک سفر کا امکان ہے، اور آپ کا اندرون ملک سفر جو ہے اس کے لیے میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اپنی گاڑی کو ذرا محتاط ہو کے چلائیں، اور تھوڑا سا بجلی سے کام کرتے ہوئے، جو بجلی کا کام کرتے ہیں الیکٹریشین ہیں، ان کو میں کہتا ہوں کہ تھوڑا محتاط رہ کے کریں، کیونکہ آج جھٹکا ہے کوئی، اور آج کے دن شام میں آپ کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے، آپ کا کوئی رکے ہوئے پیسے آپ کو مل سکتے ہیں۔ میں آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے نام خوبصورت یا حسیب ہو یا جلیلوں کا ورد کرتے ہوئے دن کا آغاز کریں، اور اپنا جنم سٹون ڈھونڈیں، جو آپ کے لیے آنے والے وقتوں میں ہم آپ کو بتائیں گے بھی انشاءاللہ۔ پیر صاحب اسکورپیو برج اکرب کے حوالے سے بتائیے گا۔ اقرب مجھے بتا رہا ہے کہ بینک بیلنس میں اضافہ ہو سکتا ہے، اولاد کی جانب سے خوشخبری حاصل ہو سکتی ہے، آپ اپنی اولاد کا بہتر جگہ پر رشتہ آج کے دن طے کر سکتے ہیں، جس میں آپ کو کامیابی ہوگی، اور یہ کامیابی انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کو خوشی کا باعث ہوگی۔ آنے والے دنوں میں میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا اللہ ہو یا رحمانوں کا ورد کرتے ہوئے دن کا آغاز کریں۔ پیر صاحب سیجیٹیریس برج کوس کے حوالے سے بتائیے گا۔ کورس اپنے رشتہ داروں سے ہوشیار رہیں، مگر ایسا اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ان سے کچھ رشتہ بگاڑ لیں، ایسا نہ کریں۔ آپ کے پاس جو آج پچھلے کئی دنوں سے مایوسی تھی، وہ آج انشاءاللہ مجھے ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور جو آپ اپنی انویسٹمنٹ کریں گے اس میں آپ کو انشاءاللہ آج کامیابی ہو سکتی ہے۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا یا وکیلوں یا کبیوں کا ورد کرتے ہوئے دن کا آغاز کریں۔ پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا۔ جدی مجھے یہ بتاتا کہ ہمارے سابقہ جو ہم نے آپ کو مشورے دیے تھے، اسے آپ نے اسی پہ عمل کرتے ہوئے آپ کو اللہ کے فضل سے کافی بہتر محسوس ہوا ہے، اور اسی حساب سے جس طرح سے آپ اس وقت اپنی زندگی میں پلاننگ کر کے ہمارے مشوروں پہ عمل کر کے جو آپ اللہ تعالیٰ کے فضل سے کامیابی کی طرف جا رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی آپ کا مقدر بن چکی ہے۔ آج کے دن میں آپ کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ آج آپ جو انویسٹمنٹ کریں گے وہ آپ کے لیے اچھی ہے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے آج کا دن بہت اچھا ہے، جو ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں یا جو جس معاملے میں بھی اچھا دن ہے اسٹوڈنٹس کے لیے، اور بزنس جو کر رہے ہیں لوگ، کاروباری حضرات کے لیے تھوڑا سا ملا جلا سا رجحان ہے۔ اس میں انشاءاللہ نیکسٹ جو میں آپ بتاؤں گا اس میں پھر آپ کو اس کے اوپر ایڈوائز دوں گا۔ آج کے دن میں آپ کو یہ ایڈوائز کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام جو ہیں وہ ورد کرتے ہوئے دن کا آغاز کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یا عزیزو یا جباروں کا ورد کرتے ہوئے دن کا آغاز کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا رحم کرے۔ پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا۔ دلو مجھے بتا رہا ہے کہ آپ بہت زیادہ الجھن کا شکار ہیں، کسی ایسی الجھن کا شکار ہیں، مثال کے طور پہ بچوں کے رشتے کے بارے میں یا اپنے رشتے کے لیے، یا ایسے معاملات جو آپ کو فیصلے کے لیے لوگ کچھ کہہ رہے ہیں کہ کچھ فیصلہ کریں اپنی زندگی میں، اس کی وجہ سے آپ تھوڑا سا پریشان ہیں۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ کوئی جلد بازی نہیں کرنی، جو فیصلے بھی کرنے ہیں وہ بڑا ہی سوچ سمجھ کے کرنے ہیں، کیونکہ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ آج کے کیے ہوئے فیصلے آپ کے لیے باعث زحمت ہوں۔ اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن بہرحال جو نظر آتا ہے وہ ہم آپ سے شیئر کر لیتے ہیں۔ یا لطیفوں یا خبیروں کا ورد کریں، اور اپنا جنم سٹون، لکی سٹون جسے ہم کہتے ہیں، اس کا پتہ کریں آپ کا کیا ہے، جس کے بارے میں ہم انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے آنے والے دنوں میں، ولاگ کریں گے اور پورا بتائیں گے۔ اور آپ کو یہ ایڈوائز کروں گا
کہ آپ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت ناموں کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے خوبصورت ناموں کا ذکر کرتے ہوئے الحمد شریف پڑھتے ہوئے سورۃ فاتحہ پڑھتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ آپ کا حامی ناصر ہے. پائسس برج حوت کے حوالے سے بتائیے گا. پائسس یہ محسوس یہ ہوتا ہے کہ آپ فیصلہ کر کے سلپ ہو جاتے ہیں, اپنے فیصلے پہ قائم نہیں رہتے, جو بھی بات کرتے ہیں اس میں جلد بازی میں آپ چاہتے ہیں کہ میرا ہاتھ پہ سرسوں اگاؤں. ایسا نہیں ہوتا. اللہ چاہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے, لیکن ایسا نہیں ہے جیسا آپ سوچ رہے ہیں. آپ کے کام دھیرے دھیرے بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. آج کا دن مجموعی طور پر آپ کے لیے ملا جلا سا رجحان ہے. مطلب شام کے ٹائم دن کے آخر میں آپ کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے. اللہ کرے وہ خبر آپ کے لیے بہتر اور اچھی ہو. آمین. یا رشیدو یا صبوروں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں, صدقہ دیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ محترم پیر صاحب ہماری آڈینس کو یہ بتانے کے لیے. ناظرین, پیر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ علی حسین کو دیجیے اجازت, اور ہماری کسی بھی بات کو شرک میں شامل مت کیجیے گا, اور ہمارے اپنے چینل نئی دنیا میڈیا کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.